السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واجب القدر والاحترام برادران اسلام، قابل صد احترام خواتین و حضرات، جس طرح کے اشتہارات، بینرز اور سوشل میڈیا کے ذریعے آپ اس بات سے بخوبی آگاہ ہیں کہ آج جامع مسجد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ٹاؤن میں عظیم الشان محفل ذکر شان مصطفیٰ منعقد ہو رہی ہے. نماز مغرب ادا ہو چکی. احباب سے گزارش ہے کہ مساجد میں نماز پڑھ کے آپ فارغ ہو چکے تو اس نورانی محفل میں تشریف لائیں اور اپنے دلوں کو قرآن و سنت کی روشنی سے منور فرمائیں. محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا جاتا ہے. تلاوت کلام رحمان کے لیے تشریف لاتے ہیں محترم جناب حافظ محمد عمار قصوری صاحب، ان کی خدمت میں گزارش ہے تشریف لائیں اور تلاوت کلام حکیم سے ہمیں محظوظ فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.